फर्ज को पढ़ो, पहले ब्रह्म बनो, ब्रह के मैंने बढ़ना, मनन के मैंने सोचना। पहले बढ़ो, अकली तौर से बढ़ो, जिस्मानी तौर से बढ़ो, इज्जत के तौर से बढ़ो। जब तजर्बा जिंदगी का हो जाए, then turn your side towards the side, otherwise no hope। ये सिर्फ झूठे वादे हैं और एक गलत ख्याल। मेरी समझ में ये बात आई। अच्छा 7:30 हो गए, अभी तो वक्त बहुत है। सभी 7:15 है जी अभी है। किसी और ने कोई सवाल करना हो तो कर सकता है। मैं आया हूँ, इत्तेफाक से आ गया, अजीत सिंह ने बुलाया, कर्म गति की दाना पानी ले आया। तो मैं वो कहता हूँ जो मेरे तजर्बे में बात आई है। पर ये जो राधा स्वामी है, जो इसके चेले हैं ना, ब्रदर भी है, मैंने किसी को चेला नहीं बनाया। वो गारंटी करते हैं कि हम नहीं जाए इसमें आना, कि हमारा गुरु कहता है जब मर जाएंगे तो 84 कट जाएगा। वो कहते हैं उनका फेथ, उनको ऐसा फेथ दिलाया गया है, मगर ये गलत है। अब तो बाबा चरण सिंह भी बदल गया, पिछले सत्संग में उसने बदला। अब लोग सवाल करते हैं कि अगर फकीर चंद गलत है तो तुम बताओ। मैं गलत होता तो वो कहते। कोई शख्स मेरे सामने आता नहीं। हिंदुओं के सनातन के बड़े बड़े प्रीस्ट आते हैं बैसाखी पर, आर्य समाज के कट्टर आर्य समाजी आते हैं, किसी मुसलमान आते हैं, ईसाई आते हैं। मैं कहता हूँ, तुम कसम देता हूँ कि मैं गलत हूँ, तुम मुझे किताबों में लिखे हुए को मैं नहीं मानता। किताबें जो लिखी हुई हैं, दे हैव रिटन वन साइडेडनेस। अब सिर्फ उनके अच्छे काम लिखे हैं, जो उन्होंने गलतियां खाई हैं गुरुओं ने, वो नहीं लिखी। गुरु नानक साहब के 2 लड़के थे, ये वर डिसोबीडिएंट। गुरु नानक साहब के 2 लड़के उनके आज्ञाकारी नहीं थे। उनकी औरत का कहीं नाम नहीं आया सिख हिस्ट्री में, सिवाय उसके कि उनकी शादी हुई उसके साथ। अगर वो इतने थे तो लड़कों को क्यों ना अपने खींच लिया। जो दीवार कहने दीवार साहब, वहाँ क्या था, शादी तो कर दी, असल में वो राजी नहीं थे। उन्होंने कच्ची दीवार के सामने उनको गिर जाए तो किस तरह से जो मर जाए। आपको सच्चाई का इल्म नहीं है, इस बात पर मत रहो। कर्म जो ये स्वामी जी करे, कर्म जो करेगा तू अंत में भोगना पड़ना। जो कर्म तुम करोगे तुमको उसका फल देना पड़ेगा, तुम बच नहीं सकते। ये स्वामी जी की बात। हिंदू कहते हैं कर्म प्रधान विश्व कर रखा, जो इच्छा तो करता। नाम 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 चलाते फिरते हैं। नाम क्या है? नाम इज हु आर यू। मैं आपसे तुम कौन हो, तुम कहते हो फलाना हूँ, तो आपके नाम से पता लग जाता है कि तुम वो हो, वहाँ के रहने वाले हो, तुम्हारा बाप भी है, सारा पता है। ऐसे ही नाम है क्या? ऐ इंसान तू कौन है? यही गुरु नानक साहब ने कहा है। कहे नानक, मैं शब्द है गुरु नानक साहब का, बिन आपा चीने मिटे न भ्रम की काई। ओ नानक बिन आपा चीने मिटे न भ्रम की काई। काई राधा स्वामीदार कहते हैं, नो दाई सेल्फ बाई दाई सेल्फ। इस अपने आप को जानने के लिए अभ्यास कराया जाता है। अभ्यास जो है ये मंजिल मकसूद नहीं है, दिस इज द मीन्स टू गेन द एंड। लिखा हुआ है ना, पूरा सतगुरु पाया पूरी पाई मत, हसंदियां खिलंदियां पिलंदियां बिचे पाई गप मुक्त। पूरे सदगुरु के मैंने व्यास वाले कहते हैं हमारा गुरु पूरा, मेरे तो मुझे कहते हैं फकीर चंद पूरा, तीसरा कहता है फलाना पूरा। अब आदमी तो मर गया, जाए किधर? पूरे गुरु के मैंने ये हैं, पूरे ज्ञान के। दिस बॉडी इज नेवर ए गुरु। ये तो मिट्टी में मिल जाएगा, आग हो जाएगी, इसकी सुहा हो जाएगी, दिस विल डाई। गुरु नाम है ज्ञान का, सच्ची समझ का। जहां से जिसको मिल जाए उसके लिए वही मुबारक है, वही गुरु है।
اصلی گرو اگر مجھ سے پوچھو اے انسان تیرا اپنی ذات، ہم بھرم میں پڑے ہوئے ہیں، کتابوں کے چکر میں آئے ہوئے ہیں، ہندو کیا، مسلمان کیا، سکھ کیا، عیسائی کیا، دے آر آل اگنورنٹ۔ اگنورنٹ نہ ہوتے جو پاکستان میں ہوا کیا؟ کتنے آدمی بھاگ کے آئے ہندو، کتنے مسلمان یہاں سے بھاگ کے گئے وہاں، کیوں گئے؟ اگنورنٹ۔ کوئی محمد کو مانتا ہے، کوئی کسی کو ارے نہ کوئی محمد باہر سے تمہاری مدد کرتا ہے، نہ کوئی فقیر چند کرتا ہے۔ میں نے آپ کو بولا، بڑی سچائی سے کام کیا کہ لوگ لڑکے اسکول میں جاتے ہیں، ان کو پرچہ نہیں آتا، وہ مجھے یاد کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں بابا کیوں آیا؟ میرا روپ ان کے میز کے نیچے بیٹھ جاتا ہے، ان کو پرچے ڈکٹیٹ کرا دیتا ہے، ان کو 100 میں سے 98 نمبر آتے ہیں۔ میرے شیر کو کشت پڑے اگر میں جھوٹ بولوں، مجھے تو پتہ نہیں کون مجھے یاد کرتا ہے، نہ میں کہیں جاتا ہوں نہ کہیں آتا ہوں۔ آگ لگے اس بروائی کو، میری 4 دن کی زندگی ہے، میں نے مر جانا ہے، جو کچھ میں نے کام کیے ہیں وہ میرے ساتھ جائیں گے۔ اگر میں آپ لوگوں کو دھوکہ دوں، ریپ کروں، ہاں میں جاتا ہوں، ہاں میں یہ کرتا ہوں، تو میرے جیسا مجرم کون ہے؟ اور یہ سب گرو میرے سامنے مانتے ہیں کہ جو کچھ میں کہتا ہوں وہ ٹھیک ہے۔ سنت کرپال سنگھ میرے ساتھ دہرادون میں 2.5 گھنٹے بیٹھا، ہم 5 آدمی تھے وہاں بات ہوئی۔ کرپال نے کہا جو کچھ تم کہتے ہو ٹھیک کہتے ہو، مگر آپ کا کام کنسٹرکٹیو نہیں ہے، ڈسٹرکٹیو ہے۔ کرپال سنگھ نے مجھے بولا، میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ کنسٹرکٹیو یہ کہتے ہیں کہ مندر بنا لیا، آشرم بنا لیے، ڈیرے بنا لیے، ساون آشرم بنا لیا، آپ اس کو کنسٹرکٹیو کہتے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ انسان کا من کو شانتی ملے، یہ کنسٹرکٹیو ہے۔ اس واسطے میرے اور آپ میں فرق ہے۔ میری مشن یہ ہے کہ انسان کے من کے وہم چلے جائیں، بھرم چلے جائیں، وہ اپنی زندگی کو آپ بہتر بنا لیں، یہ میرا مشن ہے۔ یہ جھوٹ نہیں بولتا کہ میں نے مانوتا مندر بنایا، میرے پاس 3 ہسپتال ہیں، 100 لڑکا پڑھتا ہے، پلس ہے، کتابیں فری جاتی ہیں، انگلش کی ہوں تو 4000 منتھ، سب ایوری تھنگ از فری۔ مگر میں 4 دن کی زندگی کے لیے، مانوتا مندر کے لیے، پیسے لینے کے لیے اگر آپ لوگوں سے ہیرا پھیری کرتا ہوں، دھوکہ دیتا ہوں، 420 کرتا ہوں، تو میں مجرم ہوں۔ تو سب سے پہلے ڈیزرو کرو نام کے ادھکاری ہونے کے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ سمرن غلط ہے، دھیان غلط ہے، شبد غلط ہے، مگر تم لاکھ کوشش کرو تمہارا من لگے گا ہی نہیں، کیونکہ تم اس کے ابھی ادھکاری نہیں ہو، تم نوجوان ہو، تمہارے لیے اور تعلیم۔ میری عورت تھی، بات سننا ہے، وہ سیلف رسپیکٹ والی تھی۔ میں اب فقیرانہ طبیعت کا ہو گیا، 12 سال بسر بغداد کا ہے، آئی ڈڈ ناٹ کیئر فار ہر۔ تو جس عورت کو اس کا خامد پرواہ نہیں کرتا، اس کو ہر ایک عورت تنگ کرے، منہ سے تانے مارے، تو عورتیں ساس بہو دوسرے اس کو تانے مارتی تھی، وہ فیل کرتی تھی۔ اس نے میرے گرو مہاراج کو لکھا کہ میرا خاوند مجھ کو چھوڑ گیا، 12 سال کے ہو گئے، باہر گئے ہوئے کو میری پرواہ، مجھے لوگ تانے مارتے۔ داتا نے لکھا جو تم کو ایک تانا دے 16 تانے گن کے سناؤ، چاہے وہ فقیر چند بھی کیوں نہ ہو۔ سوچنا میری بات کو، مجھے نہیں پتہ تھا۔ میں ایک دن کے لیے گھر گیا، عورتوں نے کہا کہ ہم کچھ تمہاری بیوی کو کہتے ہیں، وہ الٹا ہمیں جواب دے دیے۔ میں نے معافی مانگی، میں نے کہا میں پہلے آیا ہوں، میں نے جان چھڑائی، میں آ گیا لاہور۔ پیچھے سے میری عورت کی اتنی بڑی چٹھی آ گئی، کیا فلانی کہتی ہے تیرا ختم سے ساری پہلی پوندا گیا کہ تم ہے کچھ جواب دینی ہے۔ میں نے چٹھی داتا دار کو بتائی، میں جانتا ہوں گرو نتھانیہ جی تھا، نیوٹن دی اوٹ، میں جاننا۔
انہوں نے چٹھی پڑھی، کہنا میں تمہاری عورت کی مدد نہیں کر سکتا. میں نے کہا کیوں؟ میرا حکم نہیں مانتے. آپ نے کیا حکم کیا تھا؟ میں نے کہا تھا جو تم کو ایک تانا دے اس کو 16 تانے سناؤ، کہا تم بھی کیوں نہ ہو. میں نے کہا مہاراج میں برہمن ہوں، آپ کائستہ ہیں، لوگ کیا کہیں گے آپ کو کہ آپ عورتوں کو کیا تعلیم دیتے ہیں. وہ ہنس پڑے، کہنے کے بیوقوف تم کو ابھی سنت مت کا پتہ نہیں. سنت مت کا اصلی مقصد ہے گیو پیس ٹو اے مین، آدمی کو شانتی ملے. تم مذہبی دنیا کے آدمی ہو، تم کو حقیقت کا پتہ ہے. میں نہیں پرواہ کرتا لوگ مجھے برا کہیں یا کیا کہیں. تو یہ سب کے لیے ایک تعلیم نہیں ہے. اب انہوں نے فرمایا کہ یہ ہم کو نام کا بتا دو. اب میں کیا نام ان کو بتاؤں؟ 29 سال کا یہ ہے، عورت جوان ہے. نام تو کہتا ہے جہاں کام تہاں نام نہیں، جہاں نام نہیں کام. روی رجنی دونوں نہ ملے ایک چھاڑک جام. وہ تو یہ کہتے ہیں کہ جہاں نام ہے وہاں کام نہیں. میں اگر یہ کہوں کہ آپ نام جپو، نام حاصل کرو، تو آپ کے گھر میں تو مصیبت پڑ جائے گی. بیوی تمہاری تنگ کرے گی تم کو. برا مانو یا اچھا مانو، میں بات کہتا ہوں سچی، لگاؤ پیٹ کی کوئی بات نہیں، یہ بات نہیں. نام ایک اونچی چیز ہے، سمرن دھیان نام نہیں ہے. نام ہے انبھو کہ میں کون ہوں. ہم نے یہ دریافت کرنا ہے. اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ 29 سال کی عمر میں آپ کو کہوں کہ آپ نام کے حاصل کر لو اور بیوی کو جواب دے دو، تو آپ کی زندگی بالکل تباہ ہو جائے گی. اگر آپ نے اس طرح سے فالو کیا تو میں آپ کو سچی بات بتاتا ہوں، لگاڑ پیٹ کی کوئی بات نہیں. یہ نام شروع میں کا نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اصلی نام جو ہے وہاں تو سوامی جی کی بانی جیسے مہینے میں پڑھو. نہیں خالق مخلوق نہ حرکت کارن کارن نہیں وہاں دقت. رام رحیم کریم نہ کیشو، اللہ رسول خدا نہ ہوتے، پیر مرید نہ دادا پوتے. جب ہمارا سر وہاں پہنچے گا اس کا نام ہے. اور جب ہم وہاں پہنچ جاؤ گے کیا ہوگا؟ سوامی جی نے لکھا بانی میں، نہیں وہاں ست نام، نہ وہاں نام، نہ وہاں انامی. دیٹ از اے اسٹیٹ. بوند سمندر کی سمندر میں چلی گئی، کون بتائے وہ کیا تھی کیا نہیں. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ کیا نام تیرا؟ اجیت سنگھ، آپ نے مجھے بلایا. ہو سکتا ہے میں نے جو کچھ سمجھا ہو یا غلط ہو. میری عمر گزر گئی، میں نے سچائی کے ساتھ اپنی زندگی گزاری. 12 سال میں بصرے بغداد میں رہا. بصرہ میں نے نہیں دیکھا، بغداد کا شہر میں نے نہیں دیکھا، کیونکہ جوانی کی عمر تھی. ڈر تھا کہ کہیں میں پھنس نہ جاؤں. اسی عمر میں 26 سال تک میری عورت زندہ رہی. میں اور اپنی عورت کبھی خاوند بیوی کی حیثیت میں نہیں رہی. 18 سال آج کو اس کو مری ہو گیا. تب مجھ کو حقیقت کا پتہ لگا کہ حیثیت کیا ہے. جب میں وشا کماتا تھا اشانت رہتا تھا، داتا کو لکھتا، شانتی نہیں ملتی، نام بھی جپتا تھا، پتہ نہیں لگتا تھا. تو جب سے مجھے ہوش آئی میں نے سنبھالا اپنے آپ کو. وہ مر گئی بیچاری، ماری کو اس کو اچھی کوئی یونی دے. شی ہیلپ می ٹو مچ. میں تو کئی دفعہ جننے کی کوشش کی مگر شی سیوڈ می. تو ابھی تک آپ نام کی آخری حالت کو مت خیال کرو. آپ کی ایج نہیں ہے، آپ کی عمر نہیں ہے. میں پاپ نہیں کمانا چاہتا. اس وقت آپ کو کہہ دوں تو یہ ٹھیک نہیں ہے. آپ نے شادی کی ہوئی ہے، بچے پیدا کرنے ہیں،
सब कुछ करना है। हाँ, नियम में रहो, ये तालीम देता हूँ आप। नियम है, आप बुरा ना मानना सारे। ऊपर भी मैंने कहा था, जितनी फीमेल हैं, आदमी नहीं, बर्ड, इसका क्या नाम है, एनिमल्स या इंसेक्ट्स, कीड़े, बगैर वक्त के कोई फीमेल मेल को अपने पास नहीं आने देती और न मिल जाता है। मगर हम इंसान हैं जो न दिन देखते हैं, न रात देखते हैं, न सुबह देखते हैं, न शाम देखते हैं। तो फिर हमको शांति मिले तो कहाँ से मिलेगी? हम कहाँ जाएंगे? ये तन नहीं बिगड़ा हुआ, ताना बिगड़ा हुआ है। ये कलयुग है। पढ़ो भाई। वो तो 5 मिनट रख उन्होंने मुझे कहा था नाम को सुना दो। तीर तो भेद बताऊं, शब्द योग खुल कर जतलाऊं। आप समझ रहे हैं इसका मतलब सारा? मेरे गुरु महाराज ने मुझको ये कहा कि फकीर सुन, आज मैं तुझको सुन शब्द योग का सारा ही खेल खुलकर साफ तौर से कहता हूँ। आगे चलो। सहस कमल दल रहे अनेक, इस पद में नहीं सूझे एक। आपके 5 नाम है, सचराकार, ओंकार, लारंकार, सोहंकार, सत्याकार। यही 5 नाम है ना, जो 5 नाम आपको देते हैं। तो पहला नाम क्या है? सचराकार। वो कहते हैं इस जो सचराकार में अभ्यास करता है उसमें क्या होता है? तुम्हारा मन अनेक प्रकार के ख्यालात उठाता रहता है हर वक्त। तुम बेशक ध्यान लगा के बैठो, तरह तरह के ख्यालात तुम्हारे दिमाग में आएंगे। कभी कुछ है, कभी कुछ है, कभी कुछ है। दफ्तर वाले होंगे उनको फाइलें नजर आएंगी, घर वाले होंगे उनको कुछ और नजर आएगा। आप रोज करके देखो। ये जो स्टेज है ये सचराकार की है। इसमें एकता नहीं है, अनेकपना है, क्योंकि मन के ख्याल में अनेक किस्म के ख्यालात आते हैं। आगे। यह विराट का रूप कहावे, 2 प्रकार के शब्द सुनावे। ये विराट पुरुष, हिंदुओं में विराट, अव्याकृत, हिरण्यगर्भ। विराट ये दुनिया का नाम है, ग्रास मैटर। अव्याकृत मन का देश है, और ऊपर जो है वो है कारण प्रकृति। तो ये स्थूल प्रकृति का मुकाम है। इसमें एक नजर नहीं आता। इसमें 2 किस्म के शब्द पैदा होते हैं, 2 किस्म की आवाजें पैदा होती हैं। पर क्या है? ज्योति निरंजन माया ईश्वर, प्रगटे मां स्थूल रूप धर। ज्योति स्वरूप जो लाइट है उसका ग्रास, वो ग्रास मैटर की शक्ल में बाहर आ जाता है। जिस तरह दीवा आप बालते हैं कैंडल, उसके बीच में से धुआं निकलता है। धुआं निकलता है, निकलता, धुआं ग्रास मैटर बन जाता है। इस तरह से इस लाइट ज्योति स्वरूप से जो रेडिएशन निकलती है वो ग्रास मैटर बन जाता है। संस्कृत में क्या कहते हैं? जमीन पानी से बनती है, पानी हवा से बनता है, हवा से अग्नि से बनती है, अग्नि आकाश से बनती है, आकाश ज्योति स्वरूप से बनता है, लाइट। उससे ये सारा संसार रचता है। आगे। सहस आँख और सहस कान है, सहस
ऐसे कला के यह स्थान है। एक ज्योति स्वरूप तुम्हारे अंतर में है, एक इस दुनिया में है, जो विराट पुरुष कहलाता है। तुम्हारे मन के अंदर से अनेक प्रकार के ख्यालात निकलते हैं, अनेक प्रकार के विचार निकलते हैं। कभी कुछ सोचते हो, कभी कुछ सोचते हो, कभी तुम कामी हो, कभी तुम प्रेमी हो, कभी तुम गुस्से में हो, कभी तुम किसी लालची हो, कभी तुम किसी ख्याल में हो, कभी तुम किसी ख्याल में हो। तो ये सहस्त्र कमल सहस्राकार के हैं। अब इसमें दो किस्म के शब्द होते हैं। क्यों क्यों? तुम घंटे को लो, पित्तल का घंटा, वो मुख्तलिफ किस्म की धातुओं से इकट्ठा किया जाता है, उसका घंटा बजता है, उसके बाद जब डंडा मारते हो आवाज देते हो। तुम्हारे अंदर जिस किस्म के ग्रास मैटर के ख्वाहिशात हैं, जब तुम उनको इकट्ठे करोगे यहाँ, वो ग्रास मैटर की ख्वाहिशात तमाम ही तुम्हारे अंतर में, जब तुम ऊपर चलने की कोशिश करोगे, वहाँ घंटे की आवाज होगी। जिस तरह बाहर के ग्रास मैटर की एक जगह बना करके आप घंटा कॉल पड़ा हुआ है, ये खाली अगर है जिसमें आवाज आएगी, इस तरह से हमारे अपने ही ख्यालात जो ग्रास मैटर के हैं, जिनको दुनिया चाहिए या दुनिया की चीजें चाहिए, जब वो अभ्यास करेंगे, उनके अंतर इकट्ठे होने से घंटा बजेगा और शंख बजेगा। ये उनकी प्रकृति का इकट्ठे मन के ख्यालात के इकट्ठे होने की वजह से अपने अंतर में, और ये जब होगा सिमरन से होगा। सिमरन भी अजप्पा जाप, जुबान से नहीं। तुम जुबान से 5 राम का सिमरन करो, राम राम का करो, ओम का करो, उससे फायदा नहीं। मन से जहाँ ध्यान करके, जहाँ मैंने उंगली रखी है, तो यहाँ दो किस्म के आवाजें आती हैं। आपको बताया क्यों आवाजें आती हैं। कोई अंदर घंटा तो नहीं रखा हुआ जो घंटा बजता है। तुम्हारे मन के जो ग्रास मैटर की इच्छाएं हैं वो हैं। अब मैं हूँ, लाख कोशिश करूँ घंटा सुनूं, मैं नहीं सुन सकता, क्योंकि मैं इस दर्जे से गुजर करके ऊपर चला गया। मेरे दिल में ग्रास मैटर की कोई इज्जत नहीं रही। मैं ग्रास मैटर से प्रेम नहीं करता। आप समझते मतलब मेरा नहीं। मेरे लिए अब ये जो साधन है, ये इसकी कोई जरूरत नहीं, मगर दुनियादारों के लिए जरूरत है, जब वो अभ्यास करेंगे। आगे देख विराट की अगम छवि, चित्त में हो प्रसन्न, तब त्रिकुटी की ओर चल, धर गुरु मूर्त मन। आप वैसे एंजॉय करते हैं, अच्छे सीन देखते हैं, कहीं बाग देखता है, कोई कहीं अच्छी दर्शन करता है, किसी को देवी नजर आ जाती है, मुसलमानों से मोहम्मद नजर आ जाता है। अरे तुम सोचते नहीं, किसी अभ्यास करते हुए मोहम्मद या अली या हसन या हुसैन नजर आया? नहीं ना आया, क्योंकि वो ख्याल नहीं मिला हुआ। किसी मुसलमान को राम, कृष्ण, सीता या कोई गुरु नजर आया? नहीं आया, क्योंकि उसके दिल में ख्याल नहीं था। तो जिस किस्म की आशाएं इंसान के अंदर होती हैं, उस किस्म का अंतर में उसको सीनरी नजर आती है, क्योंकि उसका प्रेम से वो चलता है, प्रेम के जज्बात उसको आते हैं। वो कहते हैं बस इतना ही तजर्बा करना है, कुछ दिनों घंटा सुनो, देख लो, फिर इसको छोड़ दो, फिर आगे चलो। आगे है त्रिकुटी, आगे चलो। त्रिकुटी पद में है ओंकारा, त्रिलोकी का सार पसारा। त्रिकुटी क्या है? ये मुकाम जहाँ मैंने हासिल किया। त्रिकुटी तय, त्याता और ध्यानी। एक आदमी देखता है, जिसको देखता है और जो उसके दरमियान में लव है, तो गुरु की मूर्त का यहाँ ध्यान जो करता है, उसको त्रिकुटी कहते हैं। सहस्त्र कमल में जो अभ्यास करता है, जिस किस्म की ख्वाहिश को लेके वो जाएगा, अभ्यास करेगा,
اس کی خواہش پوری ہوگی، کوئی روک نہیں سکتا۔ میں نے یہ کر کے دیکھا ہے۔ اگر ابھیاس میں پرکاش میں جا کر پرساد کر دیتا تھا کسی کو، کبھی ضائع نہیں جاتا تھا۔ بیمار راضی، اب کئی میرے پاس آدمی آتے ہیں، میں کسی کا گرو بنا ہوا ہوں، لوگ اپنے وشواس سے پرساد ان کے کام ہو جاتے ہیں، اور وہ مجھے سمجھتے ہیں میں کراماتی ہوں، حالانکہ کرامات شرامات میرے میں کچھ نہیں۔ ان کا اپنا وشواس کام کرتا ہے، اپنا خیال کام کرتا ہے۔ آگے اے میں کا شبد رسال دھن پرگٹے سن چت سنبھال۔ مجھے کہتے ہیں وہاں آؤ ماں کا شبد ہوتا ہے، اوم، کوئی اس کو بم بم کہتا ہے، گرو نانک صاحب نے اس کو واہگرو کہا ہے، کئیوں نے اس کو اوم کہا ہے۔ وہ اوم کا شبد کیوں ہوتا ہے؟ وہ پیدا ہوتا ہے، برہما وشنو مہیش کا مقام ہے، خیال کا پیدا ہونا، خیال کا ٹھہر جانا، خیال کا ناش ہو جانا۔ وہ کیوں ہوتا ہے؟ اس میں کیا ہوتا ہے؟ تمہارے خیالات جب سینسر کمل کو انیک واد کو چھوڑ کے، انیک وچاروں کو چھوڑ کے صرف ایک گرو کے پریم میں تم دھیان کرتے ہو، تو تمہارا ہی من تین روپ دھارن کرتا ہے، ایک تم، ایک تمہارا عشق، اور ایک تمہاری پریم جو آپس میں لگا ہوا ہے۔ سمجھتے ہو؟ تم شادی کرانے جاتے ہو، گھوڑے، ہاتھی، زیورات، گہنے سب لے جاتے ہو، بیوی کو لے آتے ہو، برات سب چلی جاتی ہے، ایک بیوی رہ جاتی ہے، ایک تم رہ جاتے ہو، تم اس کو دیکھتے ہو، وہ تم کو دیکھتی ہے، وہ جو تمہاری ترکٹی دیکھتی ہے پریم کی، اس کا نام یہ باغی، میں مثال دے رہا ہوں گندی، اندر میں گرو کے سروپ کا دھیان کرنا یا اپنے عشق کا دھیان کرنا، اس کی طرف دیکھنا، تمام خیالات کو بھول جانا، اس کا نام ہے ترکٹی۔ تم نے کہا تھا جی ڈیٹیل سے مجھے بتاؤ، آگے۔ لالی اشا درشٹی میں آئی، صورت دیکھ دیکھ ہرشائی۔ وہاں لالی رنگ کی سوچ ہوتی ہے۔ آپ تم کہو گے لالی کیوں ہوتی ہے؟ جب میں اس چیز کو پکڑتا ہوں، زور لگاتا ہوں، تو میرے منہ میں لالی آتی ہے کہ نہیں آتی؟ جب میں اس چیز کو پکڑ کے زور سے پکڑتا ہوں تو میرے منہ پر لالی آتی ہے نہیں آتی؟ جو شخص من سے اپنی مورت کو بنائے گا اس کے من میں زور آئے گا، خون کا دورہ اس کے من کی باریک نالیوں سے جاتا ہوا، کیونکہ خون لال ہوتا ہے، وہ جو اس کا پرکاش روپی اپنا آتما ہے وہ اس کو لال رنگ نظر آئے گا۔ مورت بنانا کوئی آسان کام نہیں ہے، کہہ دینا ایک اور بات ہے۔ مجھ کو 10 سال لگے مورت بنانے میں۔ پہلے میں رام اور کرشن کا دھیان کرتا تھا، وہ مورت بن جاتی تھی، مگر دادا کی مورت کو بنانے کے لیے میں باہر فوٹو رکھتا تھا، اس کو دیکھتا تھا، پھر اندر میں دھیان کرتا تھا، باہر دیکھتا تھا، پھر دھیان کرتا تھا باہر۔ اس طرح سے میں نے کوشش کی اپنی زندگی میں۔ تو لالی رنگ کیوں پیدا ہوتی ہے؟ کیونکہ انسان کے من کے اندر طاقت آ جاتی ہے، زور لگتا ہے اس کے من کا۔ سیکورٹی تجربہ اپنا بتاتا ہوں، سیکورٹی کے استھان پر صرف تھوڑے دنوں ابھیاس کرو، زیادہ زور دے کے رنگ دیکھنے کی لالی رنگ نہ دیکھو، ورنہ تمہاری آنکھوں میں نقص آ جائے گا، تمہارے دماغ میں خرابی آ جائے گی۔ میں نے کتنے بیاس کے زگی دیکھے ہیں، یہ پاگل ہوئے ہوئے ہیں۔ یہ میرا تجربہ ہے۔ وہ جو عورت جس کے 3 بچے مرے تھے، وہ اس کا خاوند ملا تھا 3 سال میں، ان کا میری عورت پاگل ہو گئی ہے، ابیاس کر کر کے پاگل ہو گئی ہے۔
بابا سامن سنگھ کئی ستسنگی جو زیادہ ابھیاس کرتے تھے وہ کہتا ہے ابھیاس مت کرو، تیرا ابھیاس کا کو میں کروں گا، تو نہ کریں، وہ یہ کہا کرتے تھے۔ کیوں؟ زیادہ زور جو لگتا ہے انسان کا مورت بنانے میں دیش کے، ہر وقت اس میں لالی آتی ہے، دماغ کے اندر خون کی زیادہ تیز دورہ ہونے سے اس کے دماغ میں نقص آ سکتا ہے، اس کی آنکھوں کی بینائی کم ہو سکتی ہے۔ کیا کہا میں نے؟ اب اس کا ثبوت، یہ تو میرا تجربہ تھا نا۔ پروفیسر بھردواج ہمارا پریزیڈنٹ ہے، اس کا ایک دوست تھا جو رائے سالگرام صاحب کا چیلا تھا، آگے والوں کا۔ اس نے چٹھی لکھی، اس کے جواب میں رائے صاحب نے جواب دیا سیکورٹی میں زیادہ ابھیاس مت کرو ورنہ تمہارا دماغ خراب ہو جائے گا، نظر کمزور ہو جائے گی۔ یہ صرف ٹو بی ایکسپیرینس کچھ نہیں، اور تجربہ ہے من کو روکنے کا، مگر یہ کب روکے گا؟ جس کو ویراگ ہے، جس کو دنیا کی اچھائیں ہیں، ان کے لیے نام نہیں ہے، ان کے لیے اچھا کام کرو، شیو سنکلپ رکھو، اپنی دنیا کی زندگی بناؤ، آرام سے رہو، جب تجربہ ہو جائے گا پھر آنا اس طرف آگے۔ گرو نے دھارا لال سروپ شروتی سنجوکت ترلوکی بھوپ۔ وہ جو گرو تمہارے اندر ہے اس نے لال رنگ دھارن کر لیا۔ وہ لال کیوں ہوا میں نے آپ کو بتا دیا، اور وہی تمہاری ترلوکی کا راجا ہے۔ ترلوکی کہتے ہیں جاگرت، سوپن اور سشپتی کو، انسان کو، اور دنیا کی ترلوکی اور ہے جو پنڈے سو برہمنڈے، جو برہمنڈ میں ہے وہ ہمارے انتر میں ہے۔ تو اپنے انتر کا انبھو کرنے سے ہم برہمنڈ کے حال کے بابت اپنا علم حاصل کر سکتے ہیں۔ آگے ست رج تم کی دھارا تین پرگٹی یہاں سے سن سن چین۔ اس من سے، اس جگہ سے ہی خیالات پیدا ہوتے ہیں، ستو گن کے بھی، رجو گن کے بھی، تمو گن کے بھی، تمہارے من سے۔ وہ جو تمہارے من کا روپ ہے، گرو کا روپ ہے، دراصل میں وہ تمہارے من کا روپ ہے۔ ایسا کہنے کا دستور نہیں، مگر یہ سچائی ہے، کیونکہ لوگ میرا دھیان کرتے ہیں، مجھے تو پتہ نہیں ہوتا، میرا روپ ان کو گائڈ کر جاتا ہے۔ کئی بیمار، ایک آدمی میرا کہتا بابا جی آپ بیمار ہوتے ہیں ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، میں جاتا ہوں، میں تھوڑی جاتا، کیوں؟ بیمار ہوتا ہوں، آپ کا دھیان کرتا ہوں، آپ دوائی بتا دیتے ہیں، ہم بازار سے لے آتے ہیں، راضی ہو جاتے ہیں۔ اب میں ہوتا ہوں تو راجی صاحب کے پاس دوڑتا ہوں کہ مجھے پھوڑا ہوا ہے یا مجھے پرانی چیز ہے، میرا علاج کر دو۔ اب میں حیران ہوتا ہوں، میری سمجھ میں نہیں آیا، میں تو جاتا نہیں، اور وہ یہ کہتا ہے۔ ایک اور آدمی مجھے ملا، وہ کہتا میری ماں مر گئی ہے، کوئی مصیبت آتی ہے میں ماں کو یاد کرتا ہوں، ماں میرے سپنے میں آ جاتی ہے، وہ کہتی ہے یہ کہانی ایسی یہ ایسے میں کامیاب ہو جاتا ہوں۔ یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ اے انسان تیرا اپنا ہی فٹ۔ ایسا کہنے کا دستور نہیں تھا، کیونکہ ایسا کہنے سے ڈیرا نہیں بنتا، پیسہ نہیں ملتا۔ مجھے کون دیتا ہے پیسے بتاؤ؟ بہت کم آدمی ہیں جو پیسے دیتے ہیں۔ صاف بیانی سے سچائی بیان کرنے سے پیسہ کون دے گا؟ اگر یہ گرو لوگ صاف بیانی کر دیں تو ان کی ڈیرے کہاں سے بنیں گے؟ وہاں پیسے کون دے گا؟ وہ تمہارا باپ جو کہ نیک ہے وہ تمہیں مجبور کرتا ہے بیساکھی پر بھیجو، معاف کرنا، تم بھیج دیتے ہو۔ اگر وہ نہ ہوتا تم بھیجتے تو میں تمہیں یاد رکھتا کہ ہاں تم پہ بھیجتے ہو۔ وہ تو تمہارا باپ ہے، تم کو لکھ دیتا ہے، تم نے پچھلی دفعہ بیساکھی پر 4000 روپیہ بھیج دیا۔ You have done it
अंडर द इंस्ट्रक्शंस ऑफ योर फादर। आपने अपनी तरफ से नहीं भेजा, बाप को खुश करने के लिए भेजा। मैं बात सच्ची कहता हूँ, मुझे कुछ यूं मुझे कौन देता है? मैं बाहर जाता हूँ, कोई समझदार आदमी है, जो सेंसिबल आदमी है, समझता है कि ये आदमी बड़ा सच्चा है, ठीक है, परोपकार में का वो देता है। आम आदमी मुझे कुछ नहीं देते। और जगह जाओ नोटों की बोरियां पड़ी जाती हैं, क्योंकि हाँ हम जाते हैं महाराज, मुझे समझते हैं गुरु महाराज जाते हैं और वो जाके पैसे देते हैं, मथे देखते हैं और ऐसे करते हैं। गुरु महाराज जाते ऐसे करते हैं, हालांकि ये बात नहीं है। मेरे गुरु महाराज ने थाम बनाई, मैं 1921 में गया। मैं इस रात को जानता था 1919 से, तो मैंने उठ के कह दिया दाता थे ये थाम उतर जाएगी। उन्होंने वजह पूछी, मैंने कहा आपका रूप लोगों के अंदर प्रकट होता है, आप तो जाते नहीं। ये अज्ञान से पैसे देते हैं, मैं किसी आदमी से अज्ञान से पैसे लेने के लिए तैयार नहीं। आप लोगों को धोखे में रख के आपसे पैसे ले जाऊंगा, वो पैसे तो मुझे खा जाएगा। खुशी से, ज्ञान से, प्रेम से, ज्ञान के हिसाब से अगर कोई देता है तो मैं मंदिर में दे देता हूँ, अपने लिए तो मैं देता नहीं। मारे की बड़ी दया, मेरा लड़का है 2800 रुपया तनख्वाह लेता है, बहू है MA है, लेक्चरर है, 1000 रुपया वो लेती है। मेरा अपना मकान है, मुझे कोई दुख नहीं, मैं अपना खाता हूँ, अपना पीता हूँ। मगर दूसरे आदमी जो कुछ इस तरह से अज्ञान से देना चाहे, वो विधवा आती है मेरे पास, कहती बाबा जी पैसे ले लो। मैं कहता हूँ कहाँ से लाइए? लड़कों से लाइए। अरे भाई लड़कों से तू मांग के लाइए, उन्होंने तुमको दे दिया, पुण्य लड़कों को होगा, तुमको कहेगा रुपया उनको वापस करो, उनको बोलो कि तुम देना चाहते हो तो वो आके दे जाए, तुमसे मैं नहीं देता। ये है सच्चाई जो मैं तुम लोगों को बयान कर रहा हूँ। तुमने कहा समझो, बताओ, यू आर नॉट द बिफिटिंग पर्सन एज येट टू attain the real name because you have got your worldly responsibilities। अगर आपको मैं ये सच्ची बात नहीं बताता, बेवकूफ़ बना के तुमको नाम की तरफ लगाता हूँ, तुम वाइफ को छोड़ दोगे, घर में शांति होगी, ये हाल होगा, वो हाल होगा, सब। मैंने 12 साल तप किया बसरे बगदाद में। जब मंदिर पर पहुंचा कहने लगे अभ्यास छोड़ दो, जाओ वापस, 12 साल बाद रहे हो, औरत से औलाद पैदा करो, तुम्हारी औलाद नहीं है। लड़की थी सिर्फ एक, घर में आया और मगर मैंने खंड खीर समझ ली, वो तो सारी शांति थी मेरी, वो सब चली गई। अगर मैं औरत के पास सिर्फ बच्चा पैदा करने के लिए जाता तो मुझे तकलीफ ना होती, मैं तो स्वाद में फंस गया, वो शांति चली गई। फिर रोता था क्या हो गया, हालांकि मैंने बीनी सुनी हुई थी। रोशनी इतनी मैंने देखी है कि ऊपर रात को रजाई ले लेता था, रजाई में से रोशनी निकल कर छत की कड़ियाँ गिन सकता था, क्योंकि 12 साल मेरा ब्रह्मचर्य कायम रहा। और मैं आपको बोला बसरा नहीं देखा, बगदाद नहीं देखा। ये मन इंसान का ऐसा गंदा है, इसको संभालना। हम बातें करते हैं, मैं गिर जाता हूँ। मैं आपको बताता हूँ, बसरे बगदाद में था, हमारा मकान था HP 3, वो बगदाद वेस्ट के एक तरफ था, वहाँ शहर नहीं था। तो वहाँ की जो औरतें थी जूस, वो हर संडे को इंडियन कैंप्स में आती थी, रुपया ले जाती थी, बदमाशी खिलाती थी। तो मैं अकेला था उस दिन अपने मकान में, तो मेरे मकान के आगे चिक्कें लगी हुई थी। तो मैंने दूर से देखा 2 औरतें आ रही हैं, तो मैंने दरवाजा बंद कर दिया। मगर धर्म से पूछी हो, उन चिक्कों की जो रोशनी सुराग, उनमें से मैंने 2 दफा उन औरतों को देखा। इस मन का कोई इतबार है? हम लोग बातें करते हैं महाराज, संत तब लग फै करें जब लग पिंजर साथ। मैं जाना मन मर गया, मर कर होया भूत, भूत हो पीछे लगा ऐसा मेरा कपूत। आपको मैं अपनी गिरावटें बता रहा हूँ। 500 तनख्वाह लेता था,
500 रुपए का मेरे पास सूट था, मैं हिंदुस्तान आ रहा था, रेशम की पगड़ी, कोट फर्स्ट क्लास, पैंट फर्स्ट क्लास, हुक्का पीता था। सुबह उठा तो चिलम ले गया, वहाँ कुलियों ने रोटियां पकाई थी, तो चूल्हों में उनके आग थी। मैंने चिलम डाली, आग रखी, वहाँ चवन्नी पड़ी थी। आपको बताता हूँ तो मन का हाल। What to tell you, बड़े बड़े संत गिर जाते हैं। 500 में तनख्वाह लेता था, वहाँ चवन्नी चांदी की पड़ी थी। मैंने इधर देखा, उधर देखा, उधर देखा, उधर देखा, कोई नहीं। मैंने चवन्नी उठाई, खीसे में डाल दी। जब कैंप में तंबू में गया, हुक्का पीने लगा, ख्याल आया अपने दिल में, ओए बेवकूफ, ओ बेहया, 500 तुम्हें तनख्वाह मिलती है, 500 रुपए का तूने किया क्या? तूने क्या किया? और फिर अगर जो तू चवानी उठा लेता तो कोई बात नहीं थी। तुमने उधर देखा, उधर देखा, भी कोई देखे ना तुमको चवानी उठाते हुए, तुम मुजरिम। फिर मैं बाहर निकला, चवानी किसी गरीब आदमी था, उसको दे दी। इस मन का कोई इतबार नहीं है। मैं किसी औरत को अपने मकान में नहीं आने देता। सत्संगना आती है, कोई सत्संगन वो पाठ करती है, भंडारो मंगल सैनी की बहन, वो 72-71 साल की होगी या 35 साल से। शी इज नॉट अलाउड टू एंटर माई होम, मेरे घर में नहीं आती। मंदिर में आते हैं, सत्संग होता है, आम चले जाते हैं। मैं अब तक भी डरता हूँ। कभी कभी ये मन मुझे ऐसा खराब बातें वेले करता है, काम के लिए नहीं, अब मैं बूढ़ा हो गया, मगर दुनिया की बातों के लिए। कहीं तो बैठा हुआ हो, तो एक दिन बैठा हुआ था, मैंने कहा डॉक्टर को बुलाओ। बात क्या थी, मैंने दिखाना था उसको, कोई तकलीफ थी मुझे। मैंने सोचा ये जान तूने पाप किया, वो तू जो के मालिक है, नौकर तू समझता है उसको, अपने आप को। तेरा क्या हक है डॉक्टर को अपने पास बुला करके अपने पूजा अस्पताल में आप। अब वो टीका लगाता कभी कभी। अब मैं आया, 30 रुपए दे के आया उसको, फॉर सर्विसेज, पर लगाओ में टीका। तो ये दुनिया है। मगर आपने शब्द योग का आधार पूछा, तो अपने अंतर में गुरु के रूप को देखो और प्रेम से एक दर्जा है इसको पास करना। जब गुरु के रूप दर्शन होने लगे, फिर क्या होगा? फिर होगा क्या? जिस तरह से मैस्मराइजर गोल चक्कर लगा के उसको देखता रहता है, आंख नहीं चमकता। जब उसको वो काला निशान फूल नजर आता है, वो मैस्मराइजर बन जाता है, लोगों को बेहोश कर देता है, ये कर देता है, वो कर देता है। ऐसे ही उसके गुरु को, अपने रूप को इतना लगाओ कि देखते रहो। देखने के बाद क्या होगा? वो रूप गुम हो जाएगा। जिस तरह से बाहर के मैस्मरिज्म वाले को काला जो निशान था गोल, वो खत्म होकर सफेद नजर आ जाता है, इस तरह से वो रूप खत्म होकर के नूर में आ जाएगा, चांद की रोशनी हो जाएगी। समझ गया मेरी बात को? और वहाँ आपकी सेंसेस जो है, ये किसी चीज के समझने के काबिल हो जाएंगे। उसको कहते हैं हंस रूप। आगे बढ़ो। पंडित केशवनाथ जी और उनकी मिसेज आई हैं। आगे आगे बैठ जाइए। आओ बेटी बैठ जाओ। इसने हाथी को तो बुला लिया, मगर मकान नहीं बड़ा बनाया। आगे आ जाओ, आ जाओ, हाँ। आगे आ जाओ। अच्छा आगे थोड़ा थोड़ा आगे हो जाओ भाई, हो जाएगा। हाँ जी आगे। वेद धाम प्रणव दशा सहजुद गीत का साज, राग सुना में अद्भुति तीन त्रिक्षी दल साज। अब ये बताओ, वहाँ ओम की ध्वनि आवाज क्यों? देखो सूर्य अपनी किरणों से समुद्र से भाप, पानी को छुपा करके भाप बना के ऊपर ले जाता है, वहाँ वो बादल बन जाते हैं।
جب بادل آپس میں رگڑا کھاتے ہیں تو بادل کی گرج ہوتی کہ نہیں ہوتی, بجلی چمکتی ہے. ایسے ہی جب ہم ابھیاس کرتے ہیں ہمارے تھاٹس اکٹھے ہو جاتے ہیں, من کی ڈیزائرز جو ہیں یہ ساری اکٹھی ہو جاتی ہیں. اکٹھی ہو جانے سے ان میں رگڑا لگتا ہے دماغ کے اندر, تو وہاں اس کو مردنگ کی آواز سنائی دیتی ہے. کوئی مردنگ کہہ دیتا ہے, کوئی بم بم کہہ دیتا ہے, کوئی واگرو کہہ دیتا ہے, مسلمان اناہو کہہ دیتے ہیں, کوئی کچھ کہہ دیتا ہے. اپنی اپنی زبان ہے, یہ سننے کے قابل ہے, لفظوں کے قابل کہنے کے لیے نہیں ہے. کوئی اس کو اومکار کہہ دیتا ہے, کوئی اوم کہہ دیتا ہے. اصل میں وہ تمہاری تمام ویرتیوں کے اکٹھے ہو جانے کی وجہ سے علاج ہے. آگے گرو سے بھید پائے چل آگے, صورت پریم کے رس میں پاگے. اس سے آگے جانے کے لیے گرو سے بھید لے, راز لے, سیکرٹ لے اور پریم کے ساتھ آگے چل. اب تم نے تو مجھے کہہ دیا کہ سارا حال بتا دیں, کیا بنے گا, کون سمجھے گا. پھر بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں, کیونکہ تمہارا نمک کھاتا ہوں, اس کو حلال کر لینا چاہتا ہوں. آپ نے اتنا روپیہ خرچ کیا, مجھ کو وہاں سے دلی سے لندن تک کا کرایہ دیا, لندن سے دلی تک کا کرایہ دو گے, گھر میں رہے گے, تم کو تکلیف دی, تو میں اپنا فرض پورا کر جاتا ہوں. بٹ اٹ از ناٹ ٹائم فار یٹ ٹو گو ویری ہائی, کیونکہ تمہاری ابھی تک ایج 29 کی ہے. یا تو شادی نہ کراتی, اگر شادی کرائی ہے تو پھر تم انکار نہیں کر سکتے. میں تو بات صاف کہتا ہوں, غلط تعلیم دینی کسی کو جس سے کسی کا نقصان ہو is a dangerous thing. آگے ہاں کیا ہے, سن شکر چڑھ دھیان لگاوے, یہاں دت پد روپ دکھاوے. دو پنے کو کہتے ہیں. ہم نے گرو کا دھیان کیا تھا, دھیان ہو گیا. جب پریمی پریم مل گئے آپس میں دونوں میں, وہ جو تیسری چیز تھی پریم کی درشن جو کر رہی ہے اندر میں, تو وہاں جو دھیان لگایا وہ دویت بھاو ہے. کیونکہ ایک تم ہو, ایک تمہارا گرو ہے, تمہارا عیش ہے. یہ دویت بھاو ہے, دو پر ہے, دویت. آگے دھے دھیاتا اور گیانی گیاتا, سن میں دویت بھاو رہے ماتا. جب تک انسان کسی کی ورشپ کرتا رہتا ہے علیحدہ سمجھ کے, وہ دویت بھاو میں ہے. ڈویلٹی از دیئر. پہلے ٹرینیٹی تھی, پھر ڈویلٹی آئی. آگے کنگری سارنگی کی دھون, دوئے دھار ہوئی مجھ سے سون. جس طرح سرنگی میں تمام تاریں کھینچی جاتی ہیں, جب گز پھرتا ہے تو سرنگی کی آواز آتی ہے نا. کیونکہ روپ کو تم نے بنایا تھا, ساری تمہاری ورتیاں جتنی سب کھچی ہوئی تھی, وہاں جو سر چلتی تھی, وہاں جو آواز آتی ہے, اٹ از اکول ٹو سرنگی یا کنگری. کنگری وائلنٹ سمجھ لو, اس قسم کی آواز وہاں پیدا ہوتی ہے. آگے پورش پرکرتی کا استھان, لیلا رچی وچار مہان. یہ جگہ جو ہے یہ پازیٹیو اینڈ نیگیٹو ہے. پازیٹیو اینڈ نیگیٹو دونوں مل کے مثبت اور نفی یا پرش یا پرکرتی دنیا کو رچتے ہیں سارے.
आगे जैसा विकल्प समाधि का धाम है मेरे फकीर, योगी योग के सिद्धि से देखी भूले पीर। वो कहते हैं यहाँ बैठ के सिद्धि शक्ति होती है। कहते हैं जो योगी जन है यहाँ तक जाते हैं, आगे नहीं जा सकते, और वो सिद्धि शक्ति कर जाते हैं और पीर बन जाते, गुरु बन जाते हैं, वो गुरु बन जाते हैं। आगे महासुन तिस परे रहाई, ब्रह्मरेंद्र की चौकी भाई। हम किसी चीज को बाहर में देखते रहो, आंख मत रखो, एक वक्त आ जाएगा कि वहाँ वो चीज आपको नजर नहीं आएगी, अंधेरा हो जाएगा। बाहर में देखो, किसी बाहर की चीज को देखते रहो, आंख मत चपको, देखते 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 वो चीज आपको नजर नहीं आएगी, अंधेरा आ जाएगा। ऐसे उस गुरु स्वरूप को देखते हुए आपकी गहरी समाधि अंधेरा हो जाएगा। इस वास्ते महासुन में अंधेरा कराते हैं। और यही बात बाबा सावंत सिंह कहते थे, 10 द्वारे लंघो अगे सदगुरु करेगा। दुनिया ने ये समझा हुआ है कि 10 द्वारे लंघ के अगे सदगुरु की दाढ़ी ते मुच्छा ते पगड़ी सोनी नजर आएगी। दिस इज ऑल रॉन्ग एंड नॉनसेंस। दुनिया ने गलत समझा है। गुरु हरजीत सिंह तेरा अपना आत्मा है, दुनिया फूल में है, हमको इन गुरुओं ने धोखा दिया है। उनका मैं कसूर नहीं गिनता, गुरुओं का हम लोगों का कसूर है। हम लोग बात को समझ नहीं सकते, हम दुनिया के कुत्ते हैं, हम दुनिया के ख्वाहिशों के लिए जाते हैं। बात कुछ होती है, समझते कुछ है। और गुरु लोग अपनी इज्जत, अपने मान, अपनी दौलत और अपने धन और अपनी गद्दियों के लिए हमको सच्चाई का बयान नहीं करते। और अगर कर भी दें दुनिया, ये मैं कर रहा हूँ, ये औरतें क्या समझेंगी मेरी बात को, तुम लोग क्या समझोगे? इस वास्ते संत हमेशा अपने में ऐब लगाते हैं कोई, कि हर एक शख्स उनके पास ना आए, सिर्फ अधिकारी आए। आप मेरी बात को समझते हैं? मेरी बात को मैंने क्या कहा है? आपने मुझे कहा हमें शब्द योग बताओ, क्या बताऊं? आपको मैं साइंटिफिकली बता रहा हूँ, पर महासुन महासुन तिस परे रहाई, ब्रह्मरेंद्र की चौकी भाई। यही जिस तरह से बाहर में तुम किसी चीज को देखते देखते आंख नहीं चमकते, वो चीज आपको अंधेरा हो जाएगा। इस तरह से गुरु रूप के प्रेम में ध्यान करते हुए तुमको गुरु रूप अभाव हो जाएगा, अंधेरा हो जाएगा। आगे घोर अंधेरा छाया जहाँ, गुरु बल ले सुरत चली वहाँ। महासुन तक मन का खेल था, ये मन का खेल था, तुम्हारे थॉट्स का, तुम्हारी डिजायर का। जब यहाँ पहुंच जाता है, डिजायर हो जाता है, फिर वो आगे जाता है, इससे पहले नहीं। अब आप कहते हैं सारा खेल बताओ, क्या बताऊं आपको? यू आर स्टिल टू लिव इन दिस वर्ल्ड, यू आर ए वर्ल्डली मैन। कल को औलाद होगी, उनको पालोगे, उनको पढ़ाओगे। ये हर एक आदमी के लिए काम नहीं है, नाम हर एक के लिए नहीं है, ये सिर्फ उनके लिए है विषयों से जो होए उदासा, परमार्थ की जा मन आशा, तन संतान प्रीत ने जाके खोजित फिरे साथ गुर जागी। मैं आपको बताता हूँ, मेरा जवान लड़का 18 साल का मर गया, मेरा डिस्ट्रेस पक्का खून मर गया, औलाद मर गई, मैं बढ़ गया, क्योंकि मुझे ज्ञान था। मगर वो बढ़ना मेरे इस ज्ञान से नहीं था जो मैंने हासिल किया है रूहानी, वो दुनिया का ज्ञान था। क्योंकि मैं था गरीब,
میرے پاس تو پیسہ نہیں تھا، تو میں سوچا کرتا تھا کہ میں اتنے بچوں کو کہاں سے پڑھاؤں گا، کہاں سے شادی کروں گا. تو دادا کے پاس گیا، دادا کے آگے رویا. انہوں نے کہا تم کو مالک پر یقین نہیں؟ یقین ہے، وہ جو کرے گا تمہارے لیے اچھا کرے گا. جب وہ مر گئے 11 نے خوشی منائی، پھر سیدھی رسپانسبلٹی چلی گئی. وہ خوش میں اس واسطے نہیں ہوا کہ میں روحانی آدمی تھا، اولاد کے مرنے سے میں اس واسطے خوش نہیں ہوا. میرا عورت مجھے ہمیشہ کہا کرتی تھی میرا تو پت مر گیا تو تینوں خوشی چڑھ گئی. تو میں اس واسطے ہوا کہ میرے پاس پیسہ نہیں تھا کہ میں ان بچوں کو پڑھاتا، ان کی شادیاں کرتا. چونکہ وہ مر گئے میں خوش ہو گیا کہ میرے سر کی ذمہ داری ختم ہو گئی. وہ میری روحانی خوشی نہیں تھی، وہ میری دنیاوی خوشی. سمجھ گئے میری بات کو؟ آگے प्रगटा सूर विचित्र अपारा उज्ज्वल बिमल अमल अति प्यारा. تم نے کہہ تو دیا کہ اے سے زیڈ تک بتا جاؤ. تم کو یہ یاد رہے جس آدمی کو سارا گیان ہو جائے وہ جب تک نچلی سٹیجیں پاس نہیں کرتا وہ وہاں جا نہیں سکتا. اگر خیالی طور سے جائے گا بھی تو نچلی سٹیجوں کا ان کو کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا. اگیانی جو ابھیاس کرتے ہیں ان کو اونچی سٹیج کا علم نہیں ہوتا، ان کے کام دنیا کے بن جاتے ہیں. آپ اتنا گیان اونچا چڑھ کے اگر آپ یہ چاہیں کہ اپنے خیال سے کسی کی مدد کر سکیں یو کانٹ. اب آپ سمجھ رہے میری بات کو؟ میں نے کیا کہا؟ اس واسطے سارا بھید سب اب آج کل کا موسم ہے، یہ کلجگ ہے، اس میں ہر ایک چیز جلدی ہوتی ہے، ہر ایک چیز جلدی ہوتی ہے. اس سے آگے میں جان کے آپ کو بتاؤں گا نہیں، کیونکہ اب میں جانتا ہوں کہ آپ گرہستی ہیں. آپ کو بتاؤں گا تو پھر ٹھیک نہیں، آپ کا نقصان ہو جائے گا. پہلے پریم کرنا سیکھو. گرو کو مانوس مت سمجھو. میں نہیں کہتا تم مجھے گرو مانو، جہاں سے تم نے نام لیا اس روپ کو وہ اکار کو نہیں سمجھو. جب یہ پریم تمہارا بڑھ جائے گا پھر آگے چل رہا، پھر آگے بتاؤں گا. سمجھ گئے؟ تو بہت کچھ کہہ دیا آپ کو سب کو. اب راجا سوامی اس سے زیادہ میں آپ کو بتانا نہیں چاہتا تاکہ آپ کا نقصان نہ ہو. بتانے کو میں بتا سکتا ہوں، آپ کا یہ جب جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کا نقصان نہ ہو. ان سب کو پہلے چاہیے پریم بھاو سے چلنا. میں نہیں کہتا تم بیاس کے ہو بیاس میں رہو، آگرے کو آگرے کے رہو، جہاں تمہاری مرضی ہے. تم جس روپ میں اس کو مانتے ہو اس کو پورا مانو. جو گرو کو یہ سمجھتا ہے میرا گرو چرن سنگھ ہے اور بابا صاحب کو مر گیا ہوا ہے، اس کو کوئی ترقی نہیں. بس میں آپ کو سچی بات بتاتا ہوں. میں نے کبھی نہیں سوچا میرا گرو مر گیا. چٹھی آئی، گھر میں چھاپا پڑ گیا، میں شہر میں تھا، کانٹے والا دوڑتا ہوا گیا، بابا جی کو چٹھی آئی ہے پنڈت جی آپ کے گھر کا کوئی موت ہو گئی ہے، جنانیاں چھاپا کرتی ہیں. میں آیا، میں نے چٹھی پڑھی، میری آنکھوں سے آنسو نہیں ہوا ہے. کیوں نہیں آئے؟ کیونکہ میں گرو کو مہارشی نہیں سمجھا. مہارشی کے روپ میں میں نے مالک کو مانا. میرا مال گرو تو مرا نہیں، وہ تو اجر امر راشی ہے. گرو مدھ آد انت ادبت اجر امر اگوچرم. جہی متی لکھے نہیں گتی لکھے، وہ شدھ تتو وچار ہے. جو چرن کون کی چھائیں آیا بھو سے بیڑا پار ہے. تو آپ لوگ آئے ہیں، آج میں نے آپ کو بتا دیا. ایک روپ مانو. میں نہیں کہتا میرا مانو، جہاں تمہارا جی کرتا ہے، جس روپ میں تمہارا وشواس ہے، مگر اس روپ کو پورن مانو کہ وہ انکارنیشن آف اکال پرش یا رام یا کوئی ہے. اس کے انتر اپنے انتر میں پریم کرنا سیکھو. ایک پریم تب ہوگا جب آپ کا اخلاق ٹھیک ہے. پہلی بات روٹی ہے.
جس کا مہاراج پیٹ بھوکا ہے میں اس کو نام دے کے کیا کروں گا؟ سب سے پہلے اپنی روٹی کماؤ. جس کی روٹی نہیں ہے، پیٹ نہیں ہے، اس کو رام رام نہیں ہے. جتنا پہیا روٹیاں سب گلا کوٹیاں. ایک دوسری بات یہ ہے وشے وکار کا جیون کم کرو. یہ بتا دیتا ہوں، عورتیں اچھی اولاد پیدا کرنے اور آدمی کے ساتھی ان کے جیون گزارنے کے ساتھی ہیں، نہ کہ وشے وکار کے لیے ہیں. جو آدمی وشے وکار زیادہ کرتا ہے اس کا انجام پچھلی عمر میں میری لمبی عمر کا قاضی یہی ہے. 94 سال کا ہوں، جوانوں سے اچھا ہوں، کام کرتا ہوں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کسی دکھی کی مدد کیا کرو. تم کو میں بتا دیتا ہوں کہ دکھی میں نے آزمایا ہے. ایک وید میرے پاس جلندھر سے آیا، کہتا بابا جی 12 سال ہو گئے اولاد نہیں. میں نے کہا کیا کام کرتے ہو؟ وید ہوں. کہاں کام؟ گاؤں میں. وہ کہا اچھا ہے کام کیا کروں؟ کہنے کیا؟ میں کیا تمہارے آفس آور کے بعد رات کو صبح کو کسی وقت کوئی آدمی گاؤں کا آئے تم فوراً جاؤ علاج اس کا مفت کرو، تمہارے لڑکا ہو جائے گا. 1.5 سال کے بعد میں مون لال کے مکان پر ستسنگ کرا رہا تھا. میں تو بھول گیا. وہ عورت آدمی آیا، اس نے لڑکا اٹھا کے میری گود میں رکھ دیا. میں نے کہا ابھی کیا ہے؟ میں نے کہا جی میں وید ہوں، آپ نے یہ کہا تھا، میں نے ایسا کیا. میں نے اس لڑکے کا نام فقیر چند رکھا، اپنے نام پر اس لڑکے کا نام رکھ دیا. اب لڑکا میں نے دیا اس کو. سوچو میری بات کو، میں نے نہیں دیا. اس نے جو غریبوں کی مدد کی اس نے تمہاری مدد کی. اس واسطے ہیلپ ٹو دی پور. مگر یاد رکھنا سب سے پہلے ان کی مدد کرو جن کو قدرت نے تمہارے ساتھ لگایا. تمہارے بوڑھے ماں باپ ہیں، اگر ان کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، ان کی مدد کرو. اور جو بوڑھا باپ ہے اگر اس کے پاس پیسہ ہے وہ لڑکے کا پیسہ کھاتا ہے، وہ حرام کھاتا ہے. ایک آدمی بوڑھا میں ہوں، میں نے آج دن تک باپ کی کمائی اور لڑکی کی کمائی نہیں کھائی. کر کا مجھے پتہ نہیں. لڑکا میرا 3,500 2,800 روپے تنخواہ لیتا ہے. اس کی بہن ہے نیم انمت، اس کے لیے جو خرچ ہے وہ بھیج دیتا ہے. میں نہیں کھاتا نہ، بالکل. ایک دفعہ اس نے ایک کرتا مجھے دیا ریشم کا، پریم سے. میں نے انکار نہیں کیا، لے لیا. میں نے وائف کو بولا کھا آیا، میں نے کہا یہ تمہارے لڑکے نے تم کو کرتا دیا ہے ریشم کا. انہوں نے کہا یہ تو مردانہ ہے. میں کہا تو بیمار رہتی ہے، بوڑھی ہوگی، کوئی مرضی ہے جنانی کی طرح. کرتا اسے ہلایا، میں نے گیو دے ترے کا گن یہی دے دے کچھ دے دے کے ہو جائے گی پھر کون کہے گا دے. کسی کا پروپکار کرنا. میں ہوں، مجھے پیسہ آتا ہے، میں مکرتا نہیں، دیتے ہیں لوگ. میں کیا کرتا ہوں غریبوں کو. 100 لڑکا پڑھتا ہے وہاں، نو ٹیوشن فی. ریفریشمنٹ میں دیتا ہوں، یونیفارم میں دیتا ہوں. 4,000 کتاب نکلتی ہے، فری جاتی ہے. باہر مانو مند ہے. انگریزی کتابیں جتنی چلتی ہیں سب فری جاتی ہیں. کوئی کسی سے جو مرضی کو دے جاتا. اسپتال ہے، 60,000 روپے کی دوائی آتی ہے ہر سال آپشن. اس دفعہ گورنمنٹ نے 35,000 روپے چیریٹی فنڈ میں ہم کو سینکشن کیا ہے، مگر ابھی تک آیا نہیں. جیسی آئی تھی منی کی روپے آیا نہیں. امید ہے آ جائے گا. تو 35,000 وہ 35,000 ہم ڈالیں گے، 70,000 وہاں دوائیوں پر خرچ کریں گے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگ آئے ہیں. وہ تم نے کہا سب لوگ بتا دو، کس کو بتاؤں؟ میرا تو وہ حال ہے، اندھے کے آگے بیل بجاوے، بھینس کے آگے بیل بجاوے، بھینس بالی چکلاوے.
دنیا داری کے لیے دنیا کی باتیں آپ کو بتاتا ہوں. وشا کم کماؤ, اولاد کو اولاد کے خیال سے پیدا کرو. جب بچے پیٹ میں ہوتے ہیں اچھا خیال کرو, اچھے وچار رکھو. اب ونو کی کہانی میں سنایا کرتا ہوں, اکبر کی کہانی سنایا کرتا ہوں, اپنا سنایا کرتا ہوں. میں سپاہی کا لڑکا ہوں. 12 سال میرے ماں باپ کے گھر میں کوئی اولاد نہیں ہوئی. تو میری ماں اسٹیشنوں پہ رہتی تھی, تو اسٹیشن ماسٹروں کو چڑیا ہلاتے یا ڈی جے سے ٹی ایم کی گاڑی کو دیکھا کرتی تھی کاٹتے ہوئے. تو ماں مجھے کہا کرتی, بچہ میرے بھی کوئی بچہ ہو تو چنیا لے کے پھرے, گاڑی میں بیٹھے. اس کا خیال تھا. میں اسٹیشن ماسٹر ہو گیا, میرا بھائی صاحب ایک مینیجر ہو گیا, گاڑیاں کرتی تھی. مدرس آر دی میکر آف دی نیشن اینڈ ناٹ دی لیڈرس. یہ میں نے موٹر لگایا ہوا ہے انسان پر مندر میں. مدرس آر دی میکر آف نیشن اینڈ ناٹ دی لیڈرس. اگر لیڈر دنیا کو بنا سکتے ہوتے تو یہ دنیا کا ہندوستان کا یہ حال ہوتا. انکار فار چلڈرن ہم پیدا کرتے ہیں, اس کو بند کرو. یہ میں نہیں کہتا کہ عورتوں کو چھوڑ دو, یہ غلط ہے. یہ نیچرل وے ہے, نیچرل طریقہ ہے. نیچر کے برخلاف جانا ایک جرم ہے, مگر اس میں اپنے ٹیسٹ کے لیے جانا, ڈیوٹی کو پوری نہ کرنا, یہ جرم ہے. سب کو رہا سمجھ, یہ پرشاد ہے, ان سب کو دے دو.